गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ़ यू स्टूडेंट्स। दरस निज़ामी आपका खैर मकदम करता है। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि जो भी नोटिफिकेशन आए सबसे पहले आपको मिले। स्टूडेंट्स, अभी तक आपने फ़ारसी की दूसरी में 18 हिकायतें पढ़ी हैं। आज हम हिकायत नंबर 19 शुरू कर रहे हैं, जिस हिकायत को नज़्म के तौर पर पेश किया गया है। इस हिकायत का नाम मंजूम है। तो इस हिकायत में आप देखेंगे कि एक पर्दा और एक झंडे में गुफ्तगू हो रही है। झंडा अपनी बुलंदी को बता रहा है और पर्दा, दोनों एक दूसरे से अपनी बातें कह रहे हैं और एक दूसरे को समझाने की कोशिश कर रहे हैं। देखते हैं इस हिकायत में हमें क्या सीख मिलती है और इस हिकायत से हमें क्या पैगाम और मोरल मिलता है। तो गौर से तर्जुमा समाअत करें और इबारत पर भी गौर दें ताकि पढ़ने में आसानी हो। जो भी नए स्टूडेंट्स हैं वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि दूसरे लोग भी इससे फ़ायदा उठा सकें। तो शुरू करते हैं आज का लेसन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ई हिकायत शुनू के दर बगदाद, रायत व पर्दा रा खिलाफ उफ्ताद। ये क़िस्सा सुनो। ई हिकायत सुनो, ये क़िस्सा सुनो कि दर बगदाद, के बगदाद में रायत व पर्दा रा खिलाफ उफ्ताद, झंडे और पर्दे में इख्तिलाफ़ हो गया। ये क़िस्सा सुनो कि बगदाद में झंडे और पर्दे में क्या हो गया, इख्तिलाफ़ हो गया। रायत अज़ गिर्द राहो रंज व रिकाब, गुफ्त बा पर्दा अज़ तरीक़ इताब। झंडे ने अज़ गिर्द राह, झंडे ने रास्ते की गिर्द, व रंज रिका, रास्ते के गिर्द और साथ रहने की तकलीफ़, वरंज रिकाब और साथ रहने की तकलीफ़, गुफ्त बा पर्दा अस तरीक़ इताब। तो झंडे ने रास्ते की गिर्द और साथ रहने की, रास्ते की गर्द, सॉरी ये गर्द है, रास्ते की गर्द और साथ रहने की तकलीफ़ का हाल गुस्से से पर्दे को सुनाया। झंडे ने रास्ते की गर्द और साथ रहने की तकलीफ़ का हाल किसको सुनाया, पर्दे को सुनाया। अस तरीक़ इताब यानी गुस्से की हालत में। मन व तू हर दो ख्वाजा ताशानाम, शानैम, मैं और तू दोनों बादशाह के नौकर हैं। मन व तू हर दो ख्वाजा ताशानैम, मैं और तू दोनों बादशाह के नौकर हैं। बंदा बारगाह सुल्तानैम, शाही दरबार के ग़ुलाम हैं। बंदा बारगाह सुल्तानैम, शाही दरबार के हम क्या हैं, ग़ुलाम हैं। मन ज़ खिदमत दमे नया सूदम, मैंने खिदमत गुजारी से एक सांस के लिए भी, दमे एक सांस के लिए भी, नया सूदम आराम नहीं पाया। मैंने खिदमतगारी से एक लम्हा भी, एक सांस यानी एक लम्हा भी आराम नहीं पाया। गाह व बेगाह दर सफ़र बूदम, झंडा हूँ तो साथ में रहता हूँ, वक्त बे वक्त सफ़र में रहा। गाह व बेगाह, वक्त और बे वक्त, दर सफ़र सफ़र में, बूदम रहा। तू न रंज आज़मूदा न हिसार, तूने तो ना तकलीफ़ उठाई, न किला देखा, न बयाबां, न जंगल, व बाद न हवा, व गर्दो गुबार, और नहीं गर्दो गुबार देखा। कदम कदमे मन बसई पेशतर अस्त, कोशिश में मेरा कदम आगे है क्योंकि मैं साथ में रहता हूँ, मैं परचम हूँ, मैं साथ में रहता हूँ। पर्दा तो एक जगह बस होता है, तो कोशिश में मेरा कदम आगे है। बस चेरा कुर्बत तू पेशतर अस्त, फिर तेरी इज़्ज़त क्यों ज़्यादा है। यानी मैं हमेशा साथ रहता हूँ, साथ चलता हूँ, वक्त बे वक्त सफ़र में रहता हूँ और बादशाह की खिदमत में कंटिन्यू रहता हूँ। उसके बावजूद मेरी उतनी इज़्ज़त नहीं है जो कि मेरा कदम आगे रहता है हर काम में। फिर तेरी इज़्ज़त क्यों ज़्यादा है, इसकी क्या वजह है। तू बर बंदगाने महरोई, तू चाँद से मुखड़े वाले बंदगान, ग़ुलामों के पास रहता है। तेरी इज़्ज़त इतनी है कि तू चाँद के मुखड़े वाले ग़ुलामों के पास रहता है। बा कनीज़ा या सिमन बोई, चुम्बेली जैसी, चमेली बोलते ना, चमेली एक फूल का नाम है तो उसी को चमेली बोल रहे। चमेली जैसी खुशबू वाली लौंडियों में रहता है। यानी तू पर्दा है और तू एक फ़िक्स जगह पर खूबसूरत लोगों के दरमियान, खूबसूरत ग़ुलामों और लौंडियों के दरमियान रहता है और मैं साथ में होता हूँ, धूल धक्कड़ का सामना करता हूँ, फिर भी मेरी इज़्ज़त नहीं है। गर्दो गुबार में अपने आप को फ़ना कर देने के बावजूद भी मेरी वो इज़्ज़त नहीं बन पाई जितना तू पर्दे में रह कर
گھر میں رہ کر، اچھے لوگوں کے بیچ رہ کر عزت پاتا ہے۔ من افتادہ بدست شاگرداں، میں نوکروں کے ہاتھ میں پڑا رہتا ہوں۔ بادشاہ کبھی مجھے اپنے ہاتھ میں نہیں لیتا، میں نوکروں کے ہاتھ میں پڑا رہتا ہوں۔ بسفر پائے بند و سرگرداں، سفر کا پابند ہوں، ہمیشہ سفر میں اور گھومتا رہتا ہوں، وہ سرگرداں اور گھومتا رہتا ہوں۔ گفت من سر بر آستاں دارم، اس نے کہا کہ میں سر ہمیشہ چوکھٹ پر میرا سر، اس نے کہا کہ میں سر ہمیشہ چوکھٹ پر رکھے رہتا ہوں۔ گفت من سر بر آستاں، میں سر ہمیشہ چوکھٹ پر، دارم رکھے رہتا ہوں، نہ چوں تو سر بر آسماں دارم، تیری طرح آسمان پر سر نہیں رکھتا۔ اب پردے نے جواب دیا، ہر کے بےہودہ گردن افرازت، خویشتن رابہ گردن اندازت، جو شخص خواہ مخواہ گردن ابھارتا ہے وہ خود کو گردن کے بل گراتا ہے، خواہشتن را برگدے اندازت، وہ خود کو گردن کے بل گراتا ہے۔ اب یہاں پردے نے بتایا کہ میری اندر خاصیت صرف یہی ہے، میری عزت صرف اس لیے ہے کہ میں جس چوکھٹ کو پکڑ لیتا ہوں اس چوکھٹ کو چھوڑتا نہیں۔ اس نے کہا کہ میں سر چوکھٹ پر ایک بار رکھ دیتا ہوں تو اس پر رکھے رہتا ہوں، پھر میں اب بلندی پر جانے کی کوشش نہیں کرتا، تیری طرح آسمان پر نہیں رکھتا۔ تو ہمیشہ بلندی پر رہتا ہے اور زیادہ بلند ہونا چاہتا ہے، اور میرے اندر کیا ہے کہ میں چوکھٹ پہ ایک بار سر رکھ دیتا ہوں تو پھر اس کے بعد جو ہے سر وہاں سے نہیں ہٹاتا۔ یہی وجہ ہے کہ تیری عزت، اب پھر اس سے ایک مثال دے رہے ہیں کہ جو شخص خواہ مخواہ گردن ابھارتا ہے، یعنی جس کو ایسی ضرورت نہیں ہے اس کے باوجود وہ گردن ابھارتا ہے، تو ایسے میں کیا ہوتا ہے، وہ خود کو گردن کے بل گرا دیتا ہے۔ تو انسان کو اپنی حقیقت نہیں بھولنی چاہیے۔ انسان جب حقیقت بھول جاتا ہے اور خود کے اندر تکبر پیدا کر لیتا ہے تو پھر اس کی عزت بھی دھیرے دھیرے ختم ہوتی ہوئی نظر آتی ہے۔ سعدی افتادہ است او آزادہ، کس نیابت بجنگ افتادہ۔ سعدی آزاد اور عاجز و مسکین ہے۔ شیخ سعدی علیہ الرحمہ نے یہاں پر جو ہے اس نظم کی انتہا کی، اس نظم کا نچوڑ جو ہے اپنے آخری شعر، اور جس کو آپ شاعری میں مقطع کا شعر بھی کہتے ہیں، تو شیخ سعدی علیہ الرحمہ نے اس شعر کے ذریعے سے اس پورے منظوم حکایت کا نچوڑ بیان کر دیا۔ سعدی افتادہ است، سعدی آزاد اور عاجز اور مسکین ہے، کوئی عاجز و مسکین کے ساتھ جنگ نہیں کرتا۔ کس نیابت بجنگ افتادہ، کوئی عاجز اور مسکین کے ساتھ جنگ نہیں کرتا۔ اب یہاں پر پردے نے ایک بہت بڑا میسج جھنڈے کو دیا کہ تو جو ہے اگرچہ بادشاہ کے ساتھ رہتا ہے، ہمیشہ بادشاہ کے پاس رہتا ہے، ہر وقت تو سفر میں رہتا ہے، بادشاہ کی خدمت میں رہتا ہے، لیکن تیری کوشش ہمیشہ بلندی پر جانے کی رہتی ہے، تو اپنا سر ہمیشہ ابھارے رہتا ہے، جس کی وجہ سے تو گردن کے بل گر جاتا ہے، اور میں نے ایک بار اگر سر خم کر دیا ہے تو پھر میں اس چوکھٹ سے اپنے سر کو ہٹاتا ہی نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ میری عزت جو ہے آج تک برقرار ہے۔ اور پھر ایک مثال پیش کی کہ وہ شخص جو خواہ مخواہ اپنے سر کو ابھارتا ہے وہ گردن کے بل گر جاتا ہے۔ اور شیخ سعدی نے کہا کہ سعدی آزاد اور عاجز و مسکین ہے، تو کون ایسا شخص ہے جو مسکین اور عاجز سے جنگ کرے؟ اس لیے پردہ جو ہے حفاظت میں رہتا ہے اور جھنڈا ہمیشہ جنگ کی حالت میں رہتا ہے، جس کی وجہ سے اس کی عزت پردے کی عزت سے کم ہوتی ہے۔ تو یہ پردے اور جھنڈے کی گفتگو تھی۔ اس گفتگو سے اگر آپ کو کوئی حکایت سمجھ میں آتی ہے، کوئی میسج سمجھ میں آتا ہے، کوئی مورل، کوئی نصیحت سمجھ میں آتی ہے، تو آپ کمنٹ باکس میں ضرور لکھیں، تاکہ مجھے یہ پتہ چلے کہ جو اسٹوڈنٹس پڑھ رہے ہیں انہیں کچھ سمجھ میں بھی آ رہا ہے یا نہیں۔ اگر میرے پڑھانے میں کوئی کمی ہو اور آپ کے سمجھنے میں کوئی کمی ہو تو کمنٹ باکس میں آپ بتا سکتے ہیں، تاکہ میں اپنی خود کی اصلاح کروں اور اپنے پڑھانے کے انداز کو چینج کروں۔ کچھ بھی کہیں بھی نہ سمجھ میں آئے تو آپ بلا جھجک پوچھ سکتے ہیں، تاکہ میں مزید کوشش کروں اور آپ کے لیے آسانی سے زیادہ آسانی، جتنی بھی زیادہ آسانی ہو سکتی ہے، آسان سے آسان تر کروں۔ تو چینل پر بنے رہنے کے لیے اور ویڈیو کو آخری تک دیکھنے کے لیے آپ کا شکریہ۔ جزاک اللہ خیر فی الدارین۔ چینل پر بنے رہیں، چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پریس کر لیں، تاکہ جو بھی نوٹیفیکیشن آئے سب سے پہلے آپ کو ملے۔ انشاءاللہ عز و جل جلد ہی ہم لے کر آئیں گے حکایت نمبر 20۔ درس کی جو ٹائمنگ ہے، ہر ویڈیو کو 7 یا 8 بجے کے درمیان
اپلوڈ کیا جاتا ہے، یعنی شام کے 7 بجے سے لے کے 8 کے درمیان، 7 بجے بھی ہو سکتا ہے، اس کے درمیان بھی ہو سکتا ہے، اور 8 بجے بھی ویڈیو اپلوڈ ہو سکتی ہے۔ لہٰذا آپ 7 سے 8 کے درمیان ویڈیو کا ویٹ کیا کریں، نوٹیفیکیشن بیل بجا لیں تاکہ جو بھی ویڈیو اپلوڈ کی جائے اس کا نوٹیفیکیشن جو ہے آپ کے پاس سب سے پہلے آئے اور آپ اس ویڈیو کو دیکھ کر اپنے درس کو آگے بڑھا سکیں۔ تو آپ کا بے حد شکریہ، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔